बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, आज की सबसे अहम खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नैब को जो गिरफ्तारी के इख्तियारात हासिल हैं नैब ऑर्डिनेंस के तहत, उनकी तशरीह कर दी है। एक केस वहाँ उन तक पहुँचा था 3 रुकनी बेंच के सामने, जो लाहौर हाई कोर्ट्स के बाद सुप्रीम कोर्ट पहुँचा। तो उस केस का फैसला सुनाते हुए उन्होंने नैब की गिरफ्तारी के इख्तियारात की तशरीह की है। ये तशरीह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को क्यों करना पड़ी, इस तशरीह में क्या लिखा गया है, नैब अब इस तशरीह के बाद किस कदर आज़ाद होगा किसी शख्स को गिरफ्तार करने के लिए, और पेशगी इत्तला की ज़रूरत क्यों नहीं होगी। एक तो केस पर हम बात करेंगे, फिर ये जो तशरीह हुई उसके बाद की जो सूरत बनेगी कानूनी तौर पर वो क्या होगी, उस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। ये हमारी आज की सबसे अहम स्टोरी है। लेकिन साथ साथ हम देखते हैं शामी साहब कि हुकूमत भी अब नैब कवानीन में कुछ तरामीम लाने के लिए हलचल कर रही है। फ़रोग नसीम साहब का एक बयान है, वो मैं सुनाऊंगा आपको। और वो कहते हैं कि ज़मानत का इख्तियार ट्रायल कोर्ट के पास होना चाहिए। प्ली बार्गेन के सिलसिले में भी वो पेशरफ्त करने के लिए पूरी उम्मीद दिखाई देते हैं। इसमें तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ चुका हुआ है अब। लेकिन शेख साहब इस पर अलबत्ता मुखालफत करते हैं। जब मैं जिक्र शेख साहब का करता हूँ तो दूसरी स्टोरी नवाज शरीफ साहब की जो 6 हफ्तों के लिए ज़मानत पर उनकी रिहाई अमल में आई, उस पर उनका कल रात का बयान और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी अहम गुफ्तगू करें नवाज शरीफ साहब की ज़मानत के हवाले से कि ये क्यों अमल में आई, किन शराइत पर अमल में आई, और फिर ये कि नवाज शरीफ साहब की सेहत है कैसी, अब उनका इलाज कहाँ होगा, क्या प्लान ऑफ एक्शन होगा इन 6 हफ्तों के लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ साहब का खुद अपने इलाज मुआवजे के लिए। शेख साहब कोई डॉक्टर है, एक बड़े अहम स्पेशलिस्ट है, बड़े अहम वजीर हैं जो सियासी मंजरनामे में होने वाली तब्दीलियों के ऊपर एक माहिर सियासी पंडित के तौर पर अपने तबसरों के हवाले से शोहरत रखते हैं। आप उनके सारे बयानात इकट्ठे कर लें, बहुत तफसीली है, फिर आपको मालूम हो जाएगा कि कौन सी पिचिंग हुई है उनकी दुरुस्त हुई, काफी कौन सी गलत कुछ नहीं हुई, और कौन सी उन्होंने तारीखें आगे की, और बोग और तासुब से भरी हुई गुफ्तगू, अगर आप उसको अलहामी गुफ्तगू का दर्जा देना चाहते हैं, नहीं दे रहा तो सुना दे। मैं तो कहता हूं कुछ चीजें दुरुस्त हैं, कुछ नहीं। अच्छा, बहरहाल अब तीसरा इशू जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का कारवाने भुट्टो है, जो ट्रेन मार्च है, आज उसका दूसरा रोज़ है। आज हमें इस मामले पर बात करने के लिए तशरीफ़ लाएंगे प्रोग्राम में जनाब सईद गनी साहब, जो वज़ीर बल्दियात है, सीनियर। वो कह रहे हैं इसको लॉन्ग मार्च न कहा जाए, ये सिर्फ नहीं, हमने नहीं कहा इसे, नहीं, वो ये कह रहे हैं, और इनको पता है लाड़काने तक सफ़र है उनका। हाँ, लेकिन सवाल ये होगा इस मौजू को डिस्कस करते पुरखों की वापसी है बस। अल्लाह इसमें सवाल सर ये होगा बहस का कि बिलावल भुट्टो के ट्रेन मार्च का मकसद क्या है, ये किसके खिलाफ ट्रेन मार्च है, इसके सियासी मकासद क्या हैं, और अगर ये वफाक या मौजूदा हुकूमत के खिलाफ ट्रेन मार्च है तो अपने सूबे में क्यों इसे किया जा रहा है। सईद गनी साहब रोशनी डालेंगे इस पर। इतना गाढ़ा ना करें आप इसका लॉन्ग मार्च का। सवाल तो रखें ना। हाँ, इतना गाढ़ा मतलब सईद गनी साहब जवाब इतना गाढ़ा नहीं। चले आ जाते हैं, हल्का कर लेते हैं। नैब ने तशरीह कर दी है, मजीद हल्का कर दिया मामला। अब इस पर नहीं की, सुप्रीम कोर्ट ने की। अब इस पर, इससे पहले कि आप कुछ कहें, मैं मेहमानों का तारुफ करवा दूँ। सीनियर कानूनदान जनाब आरिफ चौधरी साहब तशरीफ रखते हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में, और इस केस को फॉलो अप किया जनाब आमिर सैयद अब्बासी साहब ने, दुनिया न्यूज़ के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, वो दोनों भी उनके साथ मौजूद है इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। सबसे पहले तो आप बताएं, नैब की गिरफ्तारी का मामला अब तो हल हो गया ना, खुली छूट मिल गई। देखिए, नैब को तो खुली छूट पहले भी मिली हुई है, और जो नैब का कानून है उसमें उसके इख्तियारात बड़े वसी हैं। वो किसी भी दर्जे पर किसी भी वक्त किसी भी शख्स को गिरफ्तार कर सकती है या कर सकता है। नैब को अगर आप मुज़क्कर बांध लें तो कर सकता है, मुअन्नस बांध लें तो कर सकती है। तो चेयरमैन नैब जो हैं उनके पास ये जो इख्तियारात हैं ये अनप्रेसिडेंटेड है। अगर नैब को उर्दू में लिखा जाएगा तो जो साउंड आएगी वो मुअन्नस की आएगी, अगर इंग्लिश में पढ़ा जाएगा तो फिर शायद मुज़क्कर की आएगी। चलिए, जो भी है, तो बहरहाल हमें इससे कोई गरज नहीं है कि तज़कीर व तानीस का जो मामला है वो हमारा नहीं है। लेकिन असल बात यह है कि जब किसी अपोजिशन के रहनुमा पर हमलावर होता है तो उसे आप मुज़क्कर कह सकते हैं, और अगर हुकूमत के किसी रुकने रकीन पर हमला करें तो मुअन्नस कह सकते हैं। ज़रा उसको ज़रा थोड़ा सा लहजा बदल, थोड़ा और गाढ़ा कर दूं। हाँ, जाली अकाउंट्स केस में जरदारी साहब और फ़याल तारिपुर साहब की ज़मानत कबल गिरफ्तारी की दरख्वास्त भी आ जाई है। उन्हें लगता है कि 3 बार समन दिए गए हैं, लिहाजा गिरफ्तारी हो सकती है इसी वजह से। फिर जरदारी साहब की नाअहली के लिए उस्मान डार साहब की दरख्वास्त की तारीख़ समाअत भी मुकर्रर होगी 4 अप्रैल, और साथ ये तशरीह भी आ गई। मगर ये सारे जो हैं नैब के मामलात नहीं हैं, कोई FIA का मामला है, कोई बराह रास्त
कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन है और कोई नैब जो है कहीं कहीं वो भी आ जाती है। बहरहाल पहले आप जरा आमिर सईद अब्बासी के पास। अच्छा आरिफ साहब, आप तशरीफ लाए, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपकी कानूनी राय तो हम शामिल करेंगे, पहले जरा अहवाल सुन लेते हैं ना कि आज सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की जब तशरीह की वो क्यों की, केस हाई कोर्ट से आया था, ये मामला था कि आमिर बताइएगा मुख्तसर जरा। अपील थी ना, अपील में फैसला। जी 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 आमिर। जी जामी साहब, ऐसा था कि ये लाहौर हाई कोर्ट में जो करप्शन केस एक फाइल हुआ था, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में नैब ने फाइल किया था अरशद जलील साहब के खिलाफ, जो डायरेक्टर थे एक प्राइवेट कंपनी के। उन्होंने इस खदशे का इजहार किया था कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा रेफरेंस जब दायर हुआ। तो नैब ने ये स्टेटमेंट दी कि हमें इनकी गिरफ्तारी की जरूरत नहीं है, लिहाजा हम इन्हें गिरफ्तार नहीं कर रहे। लेकिन हाई कोर्ट ने अपने ऑर्डर में ये लिख दिया था कि अगर गिरफ्तार करना भी होगा तो पहले बता दिया जाएगा। अच्छा। तो फिर नैब ने इस केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आई और नैब ने इसको फिर जब चैलेंज किया इस ऑर्डर को हाई कोर्ट को, तो उसमें फिर जस्टिस अजमत सईद साहब इस बेंच को हेड कर रहे थे और फिर साथ में जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस मजहर आलम खान मियां खेल साहब थे। ये 3 रुकनी बेंच था। इन्होंने उनकी दरखास्त तो नैब की स्टेटमेंट के बाद डिस्पोज ऑफ कर दी, जिसमें उन्होंने कहा कि हमें इनकी गिरफ्तारी की जरूरत नहीं है, लेकिन साथ में उन्होंने कहा कि हम क्लैरिफाई करना चाहते हैं कि एक मिसअंडरस्टैंडिंग या एक मिस इंटरप्रिटेशन हो रही है, वो ये कि नैब पाबंद है किसी भी मुल्जिम को गिरफ्तार करने से कबल उसको आगाह करने का। सही। तो ये बताया कि हाई कोर्ट के इस फैसले को मिस इंटरप्रेट किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हम नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस 1999 जो नैब का कानून है, उसके पूरे कानून का जायजा लेने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि कहीं पर भी नैब इस बात का पाबंद नहीं है कि वो किसी मुल्जिम को पकड़ने से पहले उसे आगाह करेगा। और नैब के पास ये इख्तियार है कि वो अगर मुनासिब समझे किसी भी मुल्जिम के खिलाफ उसके पास ठोस शवाहिद हैं और वो शवाहिद लिंक हो रहे हैं जुर्म के साथ, तो फिर नैब उस किसी भी मुल्जिम को गिरफ्तार करने में आज़ाद है और मुकम्मल ये इख्तियार है। लेकिन साथ में आखिरी लाइन में फाजिल जज ने वाज़ेह तौर पर यह लिखा कि हम ये समझते हैं, वो ये एक्सपेक्ट होप करते हैं, हम उम्मीद है कि नैब अपने इस इख्तियार को गलत इस्तेमाल नहीं करेगा। लेकिन उन्होंने कहा कि नैब के पास ये इख्तियार है कि नैब किसी भी स्टेज के ऊपर जैसे मुनासिब समझे तो वो किसी भी मुल्जिम को गिरफ्तार कर सकता है और उसके लिए उसको प्रायर किसी नोटिस की या किसी पेशगी मुल्जिम को आगाह करने की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा उन्होंने नैब कानून का भी हवाला दिया और जो मिस इंटरप्रिटेशन की जा रही थी कि नैब ये पाबंद है किसी भी मुल्जिम को गिरफ्तारी से पहले आगाह करने का, उसको क्लैरिफाई किया और ये बताया कि नैब के पास मुकम्मल तौर पर यह इख्तियार है कि वो किसी भी स्टेज के ऊपर, जिसमें आमतौर पर जो सेक्शन 24 है नैब ऑर्डिनेंस का, जो चेयरमैन नैब को ये इख्तियारात देता है कि वो इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन स्टेज, 2 स्टेजेस के ऊपर अगर मुनासिब समझें और ठोस शवाहिद हों तो वो किसी भी मुल्जिम को गिरफ्तार करने का हुक्म दे सकते हैं। वारंट्स इशू करते हैं चेयरमैन नैब के पास ये पावर्स हैं और जो भी नैब के अफसरान होते हैं मुल्जिम को गिरफ्तार कर लेते हैं। आमिर साहब, अब ज्यादा यकसुई के साथ नैब ये अपने इख्तियारात को इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी बात है, क्योंकि तशरीह हो गई, नहीं तशरीह हो गई, मैंने यानी फादिल बेंच जो है उसने तशरीह कर दी है, लेकिन ये तशरीह के बगैर भी ये चीज़ वाज़ेह थी। इसमें कोई यानी ऐसी बात नहीं है कि जिसके हम समझें कि जिसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। असल में तो लाहौर हाई कोर्ट के फैसले में की वजह से कुछ कन्फ्यूजन हो गई। ये कहा जाए, ये देखिए एक दस्तूर जो है पाकिस्तान का, वो हर शहरी को एक बुनियादी हकूक़ देता है, उसमें कानून के सामने जवाबदेही का, फिर एक ड्यू प्रोसेस का, फिर उसकी जब गिरफ्तारी होती है तो वो पाबंद करता है कि ख़ास मुद्दत के अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दिया जाए। तो जो भी ये नैब का कानून जो है ये मार्शल के तहत राइज हुआ और इसको एक ख़ास हालात में फिर उसी तरीक़े से एक इसकी अप्रूवल हो गई और सेंटेटिस को हासिल हो गई। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि दस्तूर की बहुत सी दफ़ात के साथ इसकी दफ़ात मुतसादम हैं और इस पर इस हवाले से भी रिव्यू किया जाना चाहिए। मेरा ख्याल है अब जो हुकूमत है, पार्लियामेंट ये काम करे, लेकिन अगर अदालत में भी कोई दरख्वास्त दायर की जाए तो इसका जायजा लेना चाहिए। मेरा ख्याल है आरिफ चौधरी साहब से यही मालूम कर लेते। जी अस्सलाम वालेकुम आरिफ चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त का। आरिफ साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वास्सलाम। अच्छा, आप कैसे देखते हैं, आप इस फैसले को या इस तशरीह को कैसे देखते हैं? क्या इसकी बहुत ज़रूरत महसूस की जा रही थी? ये जो ऐसा ना करते तो ऐसा होता, ठीक, यानी ज़रूरत बिल्कुल नहीं थी,
بات یہ ہے کہ یہ جو کہتے ہیں جی غلط فہمی پیدا کی جا رہی تھی، غلط فہمی کہاں پیدا کی جا رہی تھی؟ بات تو یہ ہے کہ ہائی کورٹ کے فیصلے میں بھی انہوں نے یہ چونکہ یہی بات تھی، لیکن وہاں چونکہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ یہ اطلاع دیں گے، پہلے انفارم کریں گے، اس لیے انہوں نے اپنی طرف سے میں سمجھتا ہوں کوئی چیز ایڈ نہیں کی، صرف یہ کام کیا ہے جو انہوں نے اس کا حوالہ دے کے یہ بات کر دی ہے۔ ورنہ نیب آرڈیننس میں جو آپ نے فرمایا وہ بالکل درست فرمایا کہ نیب آرڈیننس اسی طرح کا ہے 99 کا، کہ جس میں سیکشن 24 ہے کہ آپ جب سفیشنٹ میٹیریل، اور یہی لفظ جو ہے لکھے ہیں عدالت نے اپنے فیصلے میں کہ اگر سفیشنٹ میٹیریل کلیکٹ ہو جائے، گیدر ہو جائے ان کے پاس، نیب کے پاس، تو وہ کسی شخص کو اریسٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، ایک معذرت قطع کلامی سر، یہ جو لفظ سفیشنٹ ایویڈنس ہے، اس کا تعین کون کرے گا؟ نیب کی وہ مجاز اتھارٹی جو گرفتاری کرنے جا رہی ہے، جو آئی او ہے جو اس کیس کو ڈیل کر رہا ہے، وہ اس کا ڈیٹرمن کرے گا، اس کا تعین کرے گا کہ سفیشنٹ نہیں ہے؟ چیئرمین کرے گا، چیئرمین نیب، صرف اس کا اختیار ہے۔ جی اب بات جاری، یہ جو گرفتاری ہوتی ہے چیئرمین نیب کے آرڈر پہ ہوتی ہے، یہ سیکشن 24 میں اختیار اسی چیئرمین کا ہے۔ اب بات یہ ہے کیونکہ چیئرمین کی اجازت کے بغیر گرفتاری نہیں ہو سکتی، اور باقی سارے معاملات جو ہے وہ بھی چیئرمین سے ہی چلتے ہیں۔ اب بات بڑی امپورٹنٹ ہے جس کی طرف شامی صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ پوری دنیا میں، دنیا کے دساتیر جتنے بھی ہیں ان میں یہ بات شہری آزادی بشمول پاکستان کا آئین جو ہے اس میں انسان کی آزادی جو ہے، اور خاص طور پر اس کی موومنٹ کی آزادی، اسے بہت زیادہ مقدم سمجھا جاتا ہے۔ آپ نے اگر کسی شخص کو گرفتار کرنا ہے تو دنیا میں، مہذب دنیا میں یہ تصور ہے کہ جب آپ اسے گرفتار کرتے ہیں اور گرفتاری کے بعد اسے انکارسیریٹ کرتے ہیں تو پھر بعد میں اگر وہ بے گناہ ثابت ہوتا ہے تو آپ کو اسٹیٹ کو یا وہ مجاز اتھارٹی جس کے حکم پر گرفتار کیا گیا ہے اسے اس شخص کو مالی ہرجانہ دینا پڑتا ہے کہ اس شخص کی میں نے عزت کو نقصان پہنچایا، شہرت کو نقصان پہنچایا، اس کی آزادی کو میں نے سلب کیا۔ تو اسے جو پاکستان میں اس طرح کی کوئی چیز موجود نہیں ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اس قانون کو استعمال کرتے ہوئے بڑی احتیاط کی ضرورت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ قانون یہاں آپ کا یہ جو نیب آرڈیننس ہے اسی طرح پولیس کے لیے جو اختیار ہے سیکشن 154 میں کاگنیزیبل کیس آتا ہے، رجسٹر کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ کسی شخص کو گرفتار کر سکتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی شخص کو گرفتار کرنے سے پہلے اس کو گرفتاری کی وجہ بھی بتانا ضروری ہے، اور اس کو یہ تاکہ اگر فرض کرو وہ سمجھتا ہے کہ اس کے پاس کوئی دفاع ہے تو وہ مجاز عدالت سے رجوع کر سکے کہ جناب مجھے یہ بات بڑی لوگوں کو خوش تو بہت کرتی ہے کہ جناب بات جی نیب کا جو قانون ہے جس کو چاہا پکڑ لیا، لیکن اب تک صورتحال یہ ہو رہی ہے کہ جس کو چاہا پکڑ لیا اس کے بعد بہت پراسیکیوشن جو ہے وہ انجام تک نہیں پہنچتی، اس سارے عرصے میں لوگوں کی عزت، ان کا نام، ان کی حرمت ساری کی ساری پامال ہو چکی ہوتی ہے۔ اچھا صاحب، ایک نکتہ جہاں شامی صاحب نے اپنا تبصرہ ختم کیا تھا آپ پر آنے سے پہلے، وہ یہ تھا کہ دو آپشنز تھیں اس معاملے کو دیکھنے کے لیے، ایک تو پارلیمان قانون سازی کر سکتی ہے، پچھلی دو حکومتوں نے کچھ نہیں کیا، اب فروغ نسیم صاحب کچھ کہہ رہے ہیں وہ بھی میں بعد میں سناتا ہوں، اور دوسرا شامی صاحب کا یہ ماننا تھا کہ عدالت عظمیٰ خود بھی ڈیو ڈیلیبرنس کر سکتی تھی، ہدایت دے سکتی تھی، یا اس پہ کوئی سوچ بچار کی راہ کھول سکتی تھی، لیکن یہ جو ابھی تشریح کی ہے اس 3 رکنی بینچ نے، اس میں اگر کچھ ایسا مقصود ہوتا تو وہ کوئی راہ فراہم کر دیتے، لیکن چونکہ اس میں ایسا کچھ نہیں کیا گیا، لہٰذا شامی صاحب سیفلی کہا جا سکتا ہے کہ دی بال از بیک انٹو دی کورٹ آف دی پارلیمان۔ نہیں، آپ پتہ نہیں بال کہاں گیا ہے، اچھا گم ہو گیا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا، کہیں گم ہو گیا ہے۔ مگر یہ بتائیے عارف کہ یہ جو ہمارا ڈیو پروسیس ہے، جو کانسٹیٹیوشن جس پہ زور دیتا ہے، اور جب وہ کہتا ہے کہ جب آپ کسی شخص کو پکڑیں گے تو اسے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کریں گے 24 گھنٹے کے اندر اندر، تو یہ ساری چیزیں ہم کہاں لے کے جائیں گے اور ان کی اپلیکیشن کہاں ہوگی؟ نہیں، اس کیس میں یہ جو آپ کا نیب آرڈیننس ہے اس میں بھی گرفتاری کے بعد انہیں نیب کورٹ کے سامنے پیش کرنا، اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے سامنے پیش کرنا ضروری ہوتا ہے، اور ریمانڈ جو ہے وہ نیب ہی دیتا ہے، اور نیب کو ریمانڈ دینے سے پہلے اپنے سیٹسفائی کرنا ہوتا ہے کورٹ کو
کہ یعنی نیب اتھارٹی جو ہے پراسیکیوٹر جو ہے وہ آ کے ثابت کرتا ہے, آئی او بیان دیتا ہے اور وکیلوں کی وہاں گفتگو ہوتی ہے, بحث ہوتی ہے, اور وہ ثابت کرتے ہیں کہ جناب اس شخص کی گرفتاری اور ہمارے پاس اس کا جسم رہنا جو ہے وہ اس لیے ضروری ہے کہ اس سے ہم اس طرح کی ایویڈنس کلیکٹ کرنا چاہتے ہیں, اس طرح کی انویسٹیگیشن. اور دوسرا ایک اور چیز وہ بتاتے ہیں کہ اگر یہ شخص ہمارے پاس نہیں آتا, اس کو ہم گرفتار نہیں کرتے, تو یہ ٹیمپر ود کر سکتا ہے ایویڈنس کو, گواہوں کو دھمکا سکتا ہے, اور یہ کہ یہ انصاف کے راستے میں رکاوٹ ڈال رہا ہے اور ایڈمنسٹریشن آف جسٹس جو ہے وہ ابسٹریکٹ ہو رہی ہے, ہم انویسٹیگیشن پراپر نہیں کر سکتے. یہاں بھی آپ کے یہ بے حد و نہایت اختیار نہیں ہے کہ کسی شخص کو لامتناعی سلسلے کے لیے آپ رکھیں. پھر درست ہے, لیکن آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ نیب کورٹ میں ریمانڈ پر ریمانڈ دیا جاتا ہے ملزموں کا, 90 دن تک ریمانڈ ان کو فزیکل دیا جا سکتا ہے, اور متعدد ملزم جو ہیں وہ کوئی حوالاتوں میں ہیں, کوئی نیب کے پاس ہیں, وہ گل رہے ہیں, سڑ رہے ہیں, ان کی ضمانت جو ہے وہ ایز اے میٹر ضمانت احتساب عدالت لے نہیں سکتی, اور اعلیٰ عدالتوں میں بھی ان کی ضمانتوں پر بہت ایک رد و قضا ہوتی ہے. تو یہ صورتحال جو ہے اگر کوئی جائزہ لے اور دیکھے کہ اس وقت نیب کے کتنے قیدی ہیں اور کب سے وہ حوالات میں ہیں اور کب سے وہ نیب کی تحویل میں ہیں, تو بڑے ہوش ربا حقائق سامنے آئیں گے. شامی صاحب, جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے نا کہ کسی شخص کو بھی جب آپ پکڑتے ہیں تو ایک تو وہ فارمیلٹی نہیں ہونی چاہیے میجسٹریٹ کے سامنے یا نیب کورٹ کے سامنے کہ جی پیش کیا گیا اور وہ بات ہوئی اور اس کے بعد انہوں نے ریمانڈ دینا ہی دینا ہے. یہ میجسٹریٹ کے سامنے بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک فارمیلٹی ہے, پولیس پکڑتی ہے, ایک فارمیلٹی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ دیکھنا بڑا ضروری ہے کہ ضمانت کا حق جو ہے یہ بھی ایک بنیادی حق ہے ایک شخص کا, کیونکہ ضمانت بنیادی طور پر ایک صرف کسٹڈی کی حوالے, یعنی آپ پولیس کی کسٹڈی سے اسے ضامن کی کسٹڈی میں دیتے ہیں. آپ یہ بتائیے عارف صاحب, اب ریمیڈی کیا ہے؟ یعنی پارلیمنٹ اس میں غور کرے, یعنی عدالت کا دروازہ بند ہو گیا. اچھا ایک بات آپ کو میں نہیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں, یہ معاملہ عدالت اس سے زیادہ جا ہی نہیں سکتی تھی, اس لیے کہ اگر فرض کرو اس طرح کا کوئی ایشو ہوتا, یہ انڈیویجول کیس تھا, اگر یہ جو سیکشن 24 جو ہے وہ عدالت کے سامنے آتا تشریح کے لیے اور اسے فنڈامنٹل رائٹ سے متصادم کہا جاتا, چیلنج ہوتا, تو پھر اس پہ لارجر بینچ تشکیل دیا جاتا, پھر وہ فیصلہ. آپ بھی تو لیڈر ہیں, آپ کا پیٹیشنر, کوئی قوم کی خدمت بھی کریں. آپ میرے وہ اگلی کام انہوں نے ڈال دی ہے, پہلے پیٹیشنر بنے, میں کرتا ہوں اس کو. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. ہم چاہتے ہیں نیب ہمارے لیے مونس ہی رہے. آپ کی مہربانی, ٹائم اوپر ہو گیا. ابھی میں خبر دیکھ رہا تھا کہ جناب وہ جو خاقان عباسی صاحب, شاہد خاقان عباسی, ان کے بارے میں انکوائری چل رہی. اب نیب نے جناب ان کے بارے میں کیونکہ انکوائری چل رہی ہے, ان کا نام ECL میں ڈال دیا جائے, سفارش کر دی. یعنی پوری دنیا میں ہمارا منہ کالا کیا جا رہا ہے. ہر وزیر اعظم سابق جو ہے اس کو ECL پہ ڈالو. فروغ نسیم صاحب کا بیان سناتا ہوں, لیکن بریک میری لیٹ ہو گئی ہے. بریک کے بعد واپس آؤں گا تو سعید غنی صاحب سے بات کرنی ہے بلاول بھٹو کے ٹرین مارچ کے حوالے سے, اور ساتھ فروغ نسیم صاحب کا بیان کی حکومت نیب قوانین کے حوالے سے کیا سوچ رہی ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. بلاول صاحب کے ٹرین مارچ پر جاتے ہیں. سعید غنی صاحب سے بھی رابطہ ہم فوری کرنے جا رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے چونکہ ہم بات کر رہے تھے کہ نیب کی جو گرفتاری کی اختیارات ہیں اس کی سپریم کورٹ آف پاکستان نے تشریح کر دی. عارف چوہدری صاحب کا اپنا قانونی رائے تھی, شامی صاحب کی ایک اپنی پلی ہے. وہ کہتے ہیں شخصی آزادی کے جو حقوق آئین نے فراہم کر رکھے ہیں وہ کہاں رہ جاتے ہیں اس معاملے کے بعد. میں اس کو یہ دیکھا, سپریم کورٹ تو مجت نہیں ہے اس کی, نہیں ہے, تو جو قانون ہے ہوگا ایک شہری کے نقطہ نظر. سعد رسول صاحب ممتاز ماہر قانون ہے, وہ بھی ماشاءاللہ وہ بھی اس پہ اپنی رائے رکھتے ہیں. فرمائیں. تو عارف چوہدری صاحب کے بعد ان کی رائے بھی شامل کرنا ضروری ہے. وہ ابھی مجھے بریک میں مجھ سے گفتگو کر رہے تھے. سعد رسول صاحب آپ کو نقطہ نظر میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ بھی سیکشن 24 کی ایک تشریح فرماتے ہیں, اس کے 2 حوالے دیتے ہیں, تو ذرا پہلے وہ بیان کریں, پھر شامی صاحب کا نقطہ میں آپ کے سامنے اٹھاتا ہوں.
جی بہت شکریہ اور بہت شکریہ شامی صاحب مجھے پروگرام انوالو کرنے کا. میں صرف وضاحت یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ نیب کے قانون کے اندر نیب کے کسی بھی کیس کی 3 سٹیجز ہوتی ہیں. شروع میں جب کوئی چیز نیب کی کاگنیزنس کسی چیز کے اوپر نیب لیتا ہے تو وہ ایک انکوائری کی سٹیج کے اوپر جاتی ہے, جو جس طرح کہ ہم نے دیکھا کہ شروع میں کیسز ہوتے ہیں. اس کے بعد اگر اس کے اندر مواد کافی ہو تو وہ انویسٹیگیشن پہ گریجویٹ کرتی ہے. انویسٹیگیشن کے بعد ریفرنس فائل ہوتا ہے. یہ 3 سٹیجز نیب کے قانون کے اندر تحریر شدہ ہیں. جب 1999 کے اندر نیب کا قانون آیا تھا تو سیکشن 24 میں نیب کے چیئرمین کے پاس اختیار نہیں تھا کسی کو اریسٹ کرنے کا جب تک ایک کیس انکوائری سے انویسٹیگیشن میں تبدیل نہ ہو جائے. تو صرف انویسٹیگیشن اور ریفرنس کی سٹیج پہ اریسٹ ہو سکتا تھا. انکوائری جو انیشل سٹیج ہے اس پہ اریسٹ نہیں ہو سکتا تھا. ابتدا میں 2002 کے اندر شروع میں جب شروع کے اندر 1999 میں نیب کا قانون آیا. اچھا پھر 2002 میں اس کے اندر نیب کی قانون کے اندر ترمیم کی گئی پارلیمنٹ کی طرف سے, اور یہ خاص طور پہ اسپیسیفکلی ایڈ کیا گیا کہ انکوائری کی سٹیج کے اوپر بھی اریسٹ کرنے کا جو تعین ہے یہ چیئرمین نیب کریں گے. اس ترمیم کو اس انکوائری کے اوپر سٹیج کے اوپر اریسٹ کرنے کی پاور زیر بحث آئی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے اندر این آر او کے فوراً بعد, کیونکہ نیب کے قوانین پہ پارلیمنٹ میں بحث ہو رہی تھی. اور پھر 2013-14 کے اندر نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ کے دوران جب ایک بڑے بزنس مین کے خلاف نیب کے ریفرنسز کچھ ہوئے, نواز شریف صاحب نے پریس کانفرنس بھی کی, تو پھر سے زیر بحث آئی بات کہ نیب کے قانون کے اندر اریسٹ کی پاورز کو کم کرنا چاہیے. اور ان دونوں پاور اسی طرح رہنی چاہیے. 3 پارلیمنٹ, پھر 2008 کی پارٹی پارلیمنٹ, پھر 2013 کی نواز شریف صاحب کی پارلیمنٹ میں زیر بحث آنے کے بعد پارلیمنٹ نے, نیب نے خود نہیں, سپریم کورٹ نے نہیں, پارلیمنٹ نے انکوائری سٹیج کے اوپر اریسٹ کرنے کی پاور نیب کو دی ہے, اور اسی طرح یہ ایکسرسائز بھی ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک. تو ثابت ہی ہوتا ہے اب چوتھی پارلیمان بھی ہے کہ سب سے زیادہ بڑی ذمہ داری تو پارلیمان پر ہے. کر لیں غور. دیکھیے مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کے خلاف اس کو استعمال ہوتے دیکھ رہی تھی, اور پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کے خلاف, اور جو 2002 والی تھی وہ ان دونوں اب دونوں مزہ چک رہی ہیں, دونوں کی لیڈرشپس اس کی زد میں. لیکن میں تو ایک پاکستانی شہری کے طور پر سوال کرتا ہوں کہ کیا ان دونوں جماعتوں کو, ان دونوں لیڈروں کو میرے حقوق سلب کرنے کا اختیار تھا؟ فروغ نسیم صاحب سناتا دیکھیں میرے حقوق, صحیح ہے, میں شہری کے طور پر جو عام شہری کے حقوق ہیں یہ یوزرپ نہیں کر سکتے تھے, اور یہ دستور کے خلاف ہے کہ آپ کسی شخص کو انکوائری کی سٹیج پہ دھر لیں اور اس کو رسوا کریں اور اس کی بدنامی کا باعث سنیں نا. میرے حقوق کو یقینی بنانے کے لیے ان کے تحفظ کو ووٹ دیا ان پارلیمان, وہ بات ختم ہوئی نا, وہ کریں. میں فروغ نسیم سے سنا دوں نا آپ کو, پھر سعید غنی صاحب نہیں, میں نے فروغ نسیم کا وعدہ کیا تھا سن لینا کہ حکومت سوچ کے وعدہ کیا تھا, ناظرین سے وعدہ کیا تھا, میں سناتا ہوں کہ فروغ نسیم صاحب سے. سعید غنی صاحب میں آپ کو خوش آمدید پروگرام کہتا تھا, بات لمبی ہوگی ادھر میں فروغ نسیم صاحب کا بیان سنا دوں. دیکھیں اچھی چیزیں نیب کی ہیں جو کہ بہت جلد حکومت جو ہے وہ لائے گی, ٹیبل کرے گی, جس کے اندر نیب نے ایک تھریش ہولڈ ڈالنا چاہیے نیب کی انکوائری کے لیے. بیل کی پاور جو ہے وہ ٹرائل کورٹ کے پاس ہونی چاہیے کہ وہ بیل دے یا نہ دے. اسی طرح پلی بارگین اور وی آر میں بھی کچھ نہ کچھ پیش رکھتے ہیں, اور بہت سی چیزیں. حکومت نیب میں تو بالکل انٹرفیئر کرتی نہیں ہے کسی طرح بھی, چاہے وہ جے آئی ٹی ہو, غداری صاحب والی یا میاں صاحب والے کیسز ہوں, یہ تو پہلے کے بنے ہوئے کیسز ہیں. حکومت نے آج تک نہ نیب سے انٹرفیئر کیا, نہ کرے گی, نہ کرنا چاہتی ہے. البتہ شیخ رشید صاحب کو سے کچھ اختلاف ہے, وہ انکاری ہیں. بات یہ ہے کہ فروغ نسیم صاحب جو بات کہہ رہے ہیں وہ درست ہے, سپریم کورٹ اس پہ آبزرویشن دے چکی ہے. یہ اختیار جو ہے احتساب عدالت کے پاس ضمانت لینے کا آنا چاہیے, ایک بات. دوسری بات یہ جو کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن بار بار پھر اس کو اون کرتے ہیں, پھر حکومت احتسابی کارروائیوں میں فریق بنتی ہے. ابھی بھی جب ای سی ایل سے لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف صاحب کا نام ہٹایا تو ہمارے وزیر اطلاعات نے یہ فرمایا کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے سپریم کورٹ. اگر یہ نیب کا معاملہ ہے تو پھر نیب کو سپرد رہنے دیں, یہی بات ہے. اور اس لیے آپ دخل اندازی کیوں کرتے ہیں؟ صحیح ہے. اب میں سعید غنی صاحب کو سینئر سیاستدان ہے, صوبہ سندھ سے وزیر بلدیات بھی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما, ان کو خوش آمدید کہتا ہوں نقطہ نظر میں. سعید صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بنیادی موضوع تو آپ سے آج جو بات کرنے کا مقصد تھا وہ تو ظاہری بات ہے بلاول بھٹو صاحب کا ٹرین مارچ ہے, لیکن چونکہ یہ گفتگو ہم نے بھی سمیٹی, یہ بھی براہ راست یا بلا واسطہ جڑی ہوئی ہے کسی نہ کسی طریقے سے آپ کے ہاں بھی,
تو یہ آپ لوگوں نے کیوں نہیں ان معاملات پہ غور کیا جب آپ وفاق میں تھے یا جب پاکستان مسلم لیگ نون سے کوئی تعلقات بہتر تھے کس زمانے میں؟ تو پہلے تو اس پہ چلتے چلتے تھوڑا تبصرہ کرتے جانا، پھر آتے ہیں ٹرین مارچ پہ۔ صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ گیلانی صاحب نے جو پہلی اسپیچ کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ نیب کو ہم ختم کریں گے، اور یہ لیکن مسلم لیگ نون کے ساتھ ہمارے تعلقات چند مہینے تک ہی ٹھیک رہے۔ اس کے بعد جب نیب قانون میں تبدیلی کی بات آئی تو اتفاق رائے پیدا نہیں ہو سکا۔ ہمارا یہ خیال تھا کہ جو بھی احتساب کا قانون بنایا جائے وہ اتفاق رائے سے آئے تاکہ کوئی نہ کہے۔ چلیے جناب گزارش ہے، اب تو ہم آپ سے ہمدردی کا اظہار کر سکتے ہیں اور اب تو کچھ اور کر نہیں سکتے، لیکن یہ بتائیے کہ یہ جو بلاول بھٹو صاحب کا کارواں ہے یہ کیا مقصد تھا آپ کا، اور کیا مقصد آپ نے حاصل کیا ہے؟ کیا آپ مطمئن ہیں اس کے جوش و خروش سے، اس کے استقبال سے، اس کی دھوم دھام سے؟ جی شامی صاحب، پہلے تو شاید یہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا کہ ابھی تک سکھر کی ایئر اسپیس جو ہے وہ بند ہے۔ تو عام طور پہ جو بلاول صاحب لاڑکانہ جاتے ہیں 4 اپریل کی تقریبات میں شریک ہونے کے لیے تو وہ بائی ایئر چلے جاتے تھے۔ اس دفعہ چونکہ جہاز کے ذریعے نہیں جا سکتے تھے تو ہمارے پاس 2 آپشن تھے کہ یا وہ بائی روڈ چلے جائیں یا وہ ٹرین کے ذریعے جائیں۔ صحیح ہے۔ انہوں نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ ٹرین کے ذریعے جاتے ہیں تاکہ یہ راستے میں لوگوں کے ساتھ ملاقات بھی ہو جائے گی، اور جہاں تک اطمینان کی بات ہے شاید آپ کے پاس فوٹیجز آ رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جتنی میری توقع تھی اس سے زیادہ لوگوں نے جو ہے نا جوش و جذبے کا مظاہرہ کیا ہے، اور آج دوپہر میں تو بڑی شدید گرمی بھی تھی لیکن لوگ 5-5 گھنٹے اس گرمی میں کھڑے رہے، اور بہت بڑی تعداد میں جس ہم پلیٹ فارم پہ گئے وہاں تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، خواتین، بچے، بوڑھے، نوجوان بڑی تعداد میں ان کا استقبال کر رہے ہیں۔ تو سعید صاحب گویا یہ جو ٹرین پہ سفر ہے یہ کوئی باقاعدہ کسی حکومت کے خلاف کوئی احتجاجی تحریک نہیں ہے، کوئی نئی تحریک نہیں ہے، بلکہ یہ معمول کی کارروائی کے مطابق ایک ٹرین مارچ ہے تاکہ کارکنان سے رابطہ بحال ہو سکے اور 4 مارچ کی تقریبات میں پہنچا جا سکے، اور اپنی شو آف پاور کہہ لیں 4 اپریل کی۔ جی دیکھیں یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کوئی احتجاجی تحریک نہیں ہے، صحیح ہے، صحیح۔ اور یہ 4 اپریل کے حوالے سے یہ جا رہے ہیں، اور اسی لیے ہم نے اس کو ٹرین مارچ بھی نہیں کہا کیونکہ وہ ہر چینل پہ ٹرین مارچ ہی آ رہا ہے۔ ہم ہمیشہ کارواں بھٹو کہہ رہے ہیں یہ کارواں بھٹو کراچی سے لاڑکانہ تک کا سفر ہے۔ البتہ یہ بات ہم ضرور کہہ رہے ہیں کہ 4 اپریل کی تقریبات کے بعد ممکن ہے کہ ہم کسی مارچ کا اعلان کریں۔ اچھا سعید صاحب، یہ بلاول بھٹو صاحب نے نواز شریف صاحب کو دورہ سندھ کی دعوت دی ہے؟ نہیں، جو میں کیونکہ میں پورے اس میں ٹرین میں موو کر رہا ہوتا ہوں، ایگزیکٹلی اسی لیے آپ سے پوچھ، بعض اوقات ان کی بات نہیں سن پاتا ہوں۔ جو انہوں نے کہا ہے شاید وہ ان کے علاج کے حوالے سے کہا ہے کہ وہ علاج، اچھا وہ این ایس سی وی ڈی کا جو معاملہ سندھ میں امراض قلب کی بہت اچھا ہسپتال قائم کیا ہے بالکل پیپلز پارٹی کی حکومت میں، اس میں کوئی شبہ نہیں۔ ان کے ڈاکٹر کو وہ ایوارڈ بھی ملا نا اس نے کارکردگی کے، پرویز صاحب کو، لیکن اس میں پورے ملک میں اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ تو سعید صاحب کوئی امکان ہے کہ یہ جو ابھی ٹرین مارچ ہے یہ آنے والے دنوں میں پاکستان مسلم لیگ نون کے تعاون کے ساتھ حکومت کے خلاف کو بڑی تحریک بن کر ابھرے؟ اس کے امکانات تو رہتے ہیں، اس لیے کہ حکومت کی جو اس وقت صورتحال ہے، جس طرح معاشی بحران ہے، جو آپ کے ایکسٹرنل ریلیشن شپ ہیں وہ بھی بہت جگہوں پہ مسائل بھی پیدا ہو رہے ہیں، اور مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، عام لوگ ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہیں، تو اپوزیشن ہمیشہ ایشوز کو لے کر عوام میں جاتی ہے۔ اگر کوئی ایسا امکان بنتا ہے جس طرح میں نے کہا کہ ہم ہو سکتا ہے کہ 4 اپریل کے بعد کسی مارچ کا اعلان کریں اور اس میں اگر دیگر جماعتیں بھی شریک ہونا چاہیں تو یہ خارجی سے امکان نہیں ہو سکتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کا امپیکٹ بہت زیادہ ہوگا۔ اگر صرف بلاول بھٹو زرداری کا یہ سفر جو ہم نے 2 دن 3 دن پہلے طے کیا تھا کہ ان کو جانا ہے، اس میں اتنی زبردست لوگوں کا رسپانس آ سکتا ہے، تو اگر ایک احتجاجی تحریک کی صورت میں وہ کارروائی کو چلے تو اس سے کئی گنا زیادہ لوگوں کی۔ سعید صاحب وقت ہمارا اوپر ہو گیا، لیکن جاتے جاتے ایک اور مختصر سوال، کچھ میں نے سوشل میڈیا پہ ایسی پوسٹ دیکھی اور آپ شاید سمجھ گئے، اس میں جو ٹرین مارچ کے مختلف بوگی ہیں ان پہ جو تصاویر مختلف رہنماؤں کی لگی ہیں، ظاہری بات ہے ذوالفقار بھٹو صاحب کی، بیوی کی، بلاول صاحب کی، آپ کی بھی، زرداری صاحب کی تصویر نہ ہونے کی شکایت ہے۔ وہ میں نے ٹرین تو نہیں دیکھی، کچھ ویژولز دیکھے ہیں، آپ اس کی وجہ بتا سکتے ہیں؟ میں ایک آپ سے کہ میں کیونکہ پیپلز پارٹی کراچی کا صدر ہوں جی، تو ہماری ایک ہمیشہ کوشش رہتی ہے کہ جو ایونٹ ہو ہم اسی حوالے سے تصاویر کو لگائیں۔ اچھا، جب 27 دسمبر کا ایونٹ ہوتا ہے تو بیوی کی تصویر کو زیادہ اجاگر کرتے ہیں، جب 4 اپریل ہوتی ہے تو بھٹو صاحب کی تصویر کو زیادہ اجاگر کرتے ہیں، اور بلاول صاحب کیونکہ ہمارے ابھرتے ہوئے مستقبل کے لیڈر ہیں تو ہم ان کی تصویر۔ تو زرداری صاحب کی تصویر کب اجاگر کرتے ہیں، وہ کس موقع پر کرتے ہیں؟
मैं आपसे करता हूँ। बाकी ऐसा अभी नहीं तो है उनकी कि- कबल गिरफ्तारी जमानत मंजूर हो गई है। नहीं अभी अगर आप, मैं नहीं समझता कि किसी एक पर भी नहीं है, ठीक है, लगी होंगी, लेकिन हमारी तरफ से जो कराची डिवीजन की तरफ से लगते हैं बड़े बैनर। सईद भाई मेरा वक्त खत्म हो गया, मैं ऊपर चला गया, बहुत माजरत, कता कलामी, आपसे फिर बात होगी, तफसील से वक्त दीजिएगा हमें कभी और नशिस्त में। एक ब्रेक, वापसी पर नवाज शरीफ का जिक्र, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। पहले भी क्या जेल थी जी, रोज आ रहे थे रोज जा रहे थे। अच्छा हुआ गो के दुनिया की तारीख में ऐसा फैसला नहीं देखा गया। खोसा साहब वीएनरी जज हैं और वो ऐसे डिसीजन दे सकते हैं जो कि नए फैसलों की बुनियादें रखें। उसी तनख्वाह पे हैं अब बयानिया कौन ना दे बयानिया। रमज़ान में तो वैसे भी बंद नहीं होते, पहला रोज़ा होगा 6 हफ्तों के बाद। काश ये नवाज शरीफ खानदान वो करता जो कहता है। ये अंदर से कुछ हैं, ऊपर से कुछ हैं, बाहर से कुछ हैं। दे आर नॉट व्हाट दे आर। ये अपने मुफाद के लिए 90 के जाविये पे लेट जाते हैं। देखें कोई रेस नहीं दी, कोई रेस नहीं दी। बास का तो तरस आता है, कहता है मेरा पथरी है, मुझे कोई बीमारी है जो इक़्तिदार से उतरने के बाद इनमें नहीं पड़ जाती। मैंने आपसे कहा था ना, ये सारी बारगेन का जो मास्टरमाइंड है उसका नाम है शहबाज शरीफ। पैसा फेंक तमाशा देख भी करता है आसफ जरदारी। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ मर जाएगा, 5 रुपए नहीं देगा। सर देखें, ये मैं बात पहले प्रोग्राम शुरू में भी की, तब भी आपने उसके अपना नुक्ता बयान किया, बारगेनिंग करार दे रहे हैं। एक सीनियर मोस्ट वजीर 8 बार काबीना में रहे हैं, देखिए सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद। शेख साहब खुद जेल में रहे, कलाशनकोफ इनके ऊपर पड़ी और उस वक्त बड़ी तहरीक चलाई, हमने भी इनकी रहाई की। उनकी प्रोडक्शन आर्डर पे बड़ा हंगामा हुआ। नवाजुल्लाह खान के साथ में झगड़ा हुआ, उन्होंने मजम्मत करने से इनकार कर दिया था। इनकी गिरफ्तारी की मजम्मत, गिरफ्तारी की, उनकी कैद की। ये वही वाली गिरफ्तारी है जब नवाज शरीफ साहब मिलने भी उनसे गए थे? जब कलाशनकोफ इनके पास बरामद हुई है, बाबुल के जेल में थे। हाँ वही मिलेंगे। और मैं हाई कोर्ट में इज्तिमा था, नसरुल्लाह खान उसको प्रिजाइड कर रहे थे। मैंने एहतजाज किया, नसरुल्लाह खान तनकीद की, उनके जो वर्कर्स थे वो खड़े हो गए, हंगामा बर्पा हो गया, मुझ पे हमला झपटे मेरी और उन्होंने मजम्मत नहीं की। मैं शेख साहब की हमायत में जब मैंने बात की तो मुझ पर झपटे। अच्छा ठीक। तो बात यह है कि ये हमने तो ये सीखा है अपने बुजुर्गों से भी, और शेख साहब भी सुनाया करते थे, जब कोई मुश्किल में हो उसके बारे में जुबान नहीं खोलते मनफी अंदाज में। तो शेख साहब खुद अपनी अदा पे गौर करें। लेकिन जो बात वो कह रहे हैं बारगेनिंग, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। कोई अगर चाहे तो अदालत का दरवाजा खटखटा दे। यही तो गुजारिश कर रहा हूं आपसे, और पूछे कि ये तौहीन अदालत है कि नहीं है। सिटिंग फेडरल रेलवे मिनिस्टर, वन ऑफ द मोस्ट सीनियर मिनिस्टर, ये कह रहे हैं कि बारगेनिंग है और शहबाज शरीफ इसके मास्टर हैं और उसके कुछ ताने बाने जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो सीधा एक केस है, अगर सुप्रीम कोर्ट इस पर गौर करना चाहे, सुप्रीम कोर्ट कोई दरखास्त देगा, ये मुस्लिम लीग नून वालों को कोई दरखास्त दे वहाँ कि ये क्या है, शेख साहब के तौहीन अदालत। अच्छा, अब नवाज शरीफ साहब क्या बन रहा है, 6 हफ्ते कैसे गुजार रहे हैं? नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके बारे में तो उनके जो डॉक्टर अदनान हैं उन्होंने ये ऐलान कर दिया है आज कि वो शरीफ मेडिकल सिटी में उनका इलाज होगा और उसके बाद कल डॉक्टर उनका मुआयना करेंगे, वहाँ वो दाखिल हो जाएंगे और उसके बाद देखेंगे कि किस तरीके से और किसने और उनका कहाँ किस तरह इलाज होगा। यानी जाती उम्रा रायबंड में क़याम नहीं होगा, बल्कि शरीफ मेडिकल सिटी में जिन बुनियादों पर वो जमानत लेके आए हैं उसी वजह से अपना इलाज वही कराएंगे। और मैंने जब उनकी गिरफ्तारी के दौरान जब हम गया था उनसे मिलने के लिए, मैंने ये जो शहबाज गिल साहब उनसे भी कहा था कि ये इनको शरीफ मेडिकल सिटी मुंतकिल कर दें, लेकिन नवाज शरीफ साहब ये दरख्वास्त हुकूमत से करने को तैयार नहीं अब चूंकि अदालत से मिल गया अब उनके पास हक है। लेकिन चौधरी वहीद साहब का एक बड़ा तिश्ना सवाल था, उसका जवाब उन्हें आज मिल गया होगा कि इनको अपने बनाए अस्पताल पे एतमाद नहीं, देखें उधर ही जा रहे हैं। चौधरी वहीद साहब के बारे में तो आज ये उस्मान बुज़दार साहब ने एक किया है, शुगर माफिया का लफ्ज इस्तेमाल किया गया उसके अंदर एक ट्वीट में, वो तो किया है। उस्मान बुज़दार साहब की जानिब से एक ऑर्डर भी जारी हुआ है जिसमें मुख्तलिफ महकमे सोशल वेलफेयर के कुछ स्टाफ की तकर्रुर तबादले का हुक्मनामा है। छोटे छोटे जो हैं चौकीदार, कासिद, खाकरोब, ये गरीब परवरी देखे ना अपन किया। कमाल बात। वो शहबाज गिल से कहे कि भाई वो जो शुगर माफिया का लफ्ज है वो तो मिटा दें अपनी वेबसाइट से। शुगर वाले बड़े सपोर्टर हैं उनके, जहांगीर तरीन साहब, चौधरी वहीद साहब और कई दीगर और भी कई लोग। मैं गिल साहब से गुजारिश करता हूं, और वहीद साहब तो पता नहीं बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में मेंबर बन चुके हैं, पता नहीं ये बनने वाले। कल करते हैं बात, कल बात करते हैं। इजाज़त दीजिए नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।